बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शम्स रहमान मलिक शम्स 92 यूट्यूब चैनल पर देखती आंखों सुनते कानों को खुश आमदेद कहते हो। नाज़रीन सामीन, उम्मीद करता हूँ आप बखैर औफियत के साथ होंगे। आप लोगों ने थंबनेल में उन्वान देखोगे अबू जी की बात। आज हम इसी मौजू पर बात करेंगे, मगर इस मौजू पर बात करने से पहले मैं अपने मुअज़्ज़िज़ व मुकर्रम सामीन और नाज़रीन से एक छोटी सी दरख्वास्त करना चाहता हूँ। आपको ये सुर्ख रंग का बटन दिखाई दे रहा है, इसी किस्म का बटन वीडियो के नीचे भी मौजूद है। आप इस बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे उस कामवां का ऐसा बन सकते हैं जिस का मिशन ये है कि अपनी और लोगों की रोज़मर्रा ज़िंदगी में बेहतरी लाना और ज़िंदगी को खुशहाल बनाना। जब आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपके सामने घंटी का निशान उम्मीदवार हो जाएगा। उस घंटी के निशान को प्रेस करके ऑल के नोटिफिकेशन को आपने सेलेक्ट कर लेना है। इसका फ़ायदा ये होगा कि चैनल पर जो भी वीडियो अपलोड की जाएगी उसका नोटिफिकेशन आपको भी मिलेगा। तो चलें नाज़रीन और सामीन, शुरू करते हैं अबू जी की बात। हुआ यूँ कि ये ग़ालिबन 2006 या 7 की बात है कि मेरे एक दोस्त की शादी थी। मैंने अबू जी से इजाज़त ली कि मैंने अपने दोस्त की शादी पर जाना है। जुम्मे के दिन उसका निकाह था, हफ्ते के दिन उसकी बारात आनी थी और एतवार को वलीमा था। अबू जी की इजाज़त लेकर मैं अपने दोस्त के यहाँ तशरीफ़ ले गया। जब मैं अपने दोस्त के यहाँ चला गया तो वहाँ पर जुम्मे के दिन निकाह की तकरीब हुई, वो दिन गुज़र गया और हफ्ते के दिन हम रात को बारात लेकर आ गए तो उनके हुजरे में एक छोटा सा फंक्शन था जिसमें फीमेल डांसर को भी बुलाया गया था। वो फंक्शन हो रहा था कि सर्दियों के दिन थे, रात के 11 बज रहे थे कि अब्बू की कॉल आई और बड़े सख्त लहजे में उन्होंने कहा कि बेटा वापस घर आ जाओ। मैं बड़ा परेशान हो गया। मैंने कहा कि अब्बू जी क्यों, खैर है, घर में खैरियत है? अब्बू जी ने कहा कि सब कुछ खैर खैरियत है, तुम फ़ौरन ही वापस आ जाओ। मैंने अबू को कहा कि अबू जी अब तो यहाँ से निकलना मेरे लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि सर्दी बढ़ चुकी है, रात का वक्त है और मेरे पास बाइक है और जगह काफ़ी दूर है। मगर अबू ने सख्ती से कहा कि बेटा जितना जल्दी हो घर वापस आ जाओ। मैं परेशान हो गया और अबू की कॉल बंद हो चुकी थी। मैंने दोबारा अपनी सिस्टर को कॉल की और कहा कि आया घर में खैरियत है, क्या वजह है कि अबू इतने गुस्से में मुझे बुला रहे हैं? मेरी सिस्टर ने कहा कि नहीं, घर में तो ऐसी कोई बात नहीं है, हाँ अबू गुस्से में हैं और वो मैं भी सुन रही थी, वो तो मैं कह रहे हैं कि वापस आ जाओ, तो बेहतर ये है कि वापस आ जाओ। बहरहाल मैंने अपने दोस्त से इजाज़त तलब की। इस पर मेरा दोस्त मुझसे नाराज़ हो गया और कहा कि अभी ये कौन सा टाइम है कि आप अपने घर जा रहे हैं, क्योंकि मेरे दोस्त और मेरे घर के दरमियान तकरीबन 15-16 किलोमीटर का फासला था और आपको रास्ते का भी इल्म है और हो सकता है कि बारिश भी हो जाए और सर्दियों के दिन हैं तो आप बाइक पर कैसे वापस जाएंगे? आपके पास तो वो चादर भी नहीं है, वो भी नहीं है, तो बाइक पर तो आप बीमार पड़ जाएंगे। मगर मैंने उसे कहा कि मैंने जाना है। मेरे दोस्त ने कहा कि मैं अपने भाई को कहता हूँ कि आपको गाड़ी में छोड़ा है, मगर मैंने कहा कि नहीं, आप लोग अपना प्रोग्राम जारी रखें, मैंने घर जाना है। तो मैंने कोई बहाना वगैरह करके मैं बड़ा वो अपने दोस्त से शर्मिंदा हुआ और बहाना वगैरह करके उसके घर से बिला आखिर निकल आया। जब मैं वापस आ रहा था तो रास्ते में मैंने फिर मेरे अब्बू की कॉल आई। मैंने मोटरसाइकिल को खड़ा किया और कॉल जब सुनी तो अब्बू ने कहा कि इस रास्ते से नहीं आना, तुमने फ़लाँ रास्ते से आना है। अब वो रास्ता लंबा था, तवील था और जिस रास्ते का मैंने इंतखाब किया था वो शॉर्टकट था। बहरहाल मैं फिर भी दिल में अबू को बुरा भला कहता रहा और कहा कि ये क्या, पता नहीं, अबू से मैंने इजाज़त भी तलब की और ये क्यों मुझे इतना जल्दी बुला रहे हैं? दोस्त के सामने भी शर्मिंदगी उठानी पड़ी है और वो रास्ते का भी कह रहे हैं कि वो लंबे से रास्ते पर आप उधर से आए और वो रास्ते के नाज़ीम में उस रास्ते का इंतखाब इसलिए नहीं करना चाहता था कि उस रास्ते में कब्रिस्तान आता था और उस वक्त मुझे कब्रिस्तान में रात के वक्त गुजरने से डर लगता था। बहरहाल मैंने कहा कि अबू कह रहे हैं तो चलें। मैं सच व पंच में पड़ गया। आखिर मैंने यही फ़ैसला किया कि नहीं, अबू की बात माननी चाहिए और मैं उसी कब्रिस्तान के रास्ते से आया। जब मैं कब्रिस्तान के रास्ते से जा रहा था तो वहाँ पर बारिश शुरू हो गई और बारिश और आंधी इतनी तेज़ थी कि मैं मोटरसाइकिल को खड़ा करके कभी इस तरफ लाइट घुमाता, कभी ऐसे लाइट की तरफ घुमाता कि कोई पता नहीं कोई बला ना निकल आए, कोई ऐसे, बस दिल में एक अनहोना सा खौफ था। वो रास्ता मैंने जूं तूं करके तय कर लिया और हाईवे पर आ गया। जब मैं हाईवे पर आया तो अबू जी ने कहा कि आपने वो कोहाट यूनिवर्सिटी वाला रास्ता इख्तियार करके आपने कोहाट आना है और शॉर्टकट आपने नहीं लेना।
مجھے معلوم تھا کہ وہ جو راستہ تھا جو کہ میں اختیار کرنا چاہتا تھا وہ گریزن کیڈٹ کالج کے سامنے سے ہو کر ایک ویران جگہ سے ہو کر گزرتا تھا۔ میں نے ابو کو کہا کہ میرے موٹر سائیکل میں بہانہ کیا کہ پیٹرول نہیں ہے، تو ابو نے کہا کہ بے شک تمہیں پیدل لانا پڑے موٹر سائیکل کو میں نے ابو کو غصے میں کہا کہ اگر موٹر سائیکل میں پیٹرول ختم ہو گئی تو میں اڑری موٹر سائیکل کو چھوڑ دوں گا اور پھر آ جاؤں گا۔ اب نیا موٹر سائیکل تھا، سردی سے میرے ہاتھ بھی کانپ رہے تھے، اور دل ہی میں اپنے ابو کو برا بھرا کہہ رہا تھا کہ آیا کوئی باپ اپنے بیٹے کے ساتھ ایسا بھی کرتا ہے؟ بہرحال میں اسی راستے سے، جس راستے سے ابو نے کہا، اسی راستے سے میں آخر کار گھر پہنچ گیا۔ جب ناظرین و سامعین میں گھر پہنچا تو اس وقت رات کے 2 یا 2:30 بج رہے تھے، اور اس وقت جب ابو نے کہا کھانا کھایا تو میں نے کہا کہ ہاں میں کھانا کھا، حالانکہ میں نے اس وقت تک کھانا نہیں کھایا تھا۔ ابو نے کہا مجھے پتہ ہے، آؤ بیٹھو کھانا کھاتے ہیں پھر بات کرتے ہیں۔ جب کھانا کھا رہے تھے تو مجھے ابو اکثر غصے میں یہ کہا کرتے تھے کہ آیا تو ملک کے وزیر اعظم ہو؟ یہ ان کی سخت بات ہوتی تھی۔ میں خاموش بیٹھا رہا اور دل میں ابو کو کوستا رہا کہ یہ کیا، پتہ نہیں کیا چاہتے ہیں یہ۔ بہرحال دن اسی طرح گزرتے گئے، صبح میں اپنی جاب پر، ابو اپنی جاب پر، اور پھر ایک وقت کہ ابو نے مجھے اپنے آفس میں بلایا اور کہا کہ تمہیں پتہ ہے کہ میں نے تمہیں کیوں بلایا تھا؟ 3 دن بعد ناظرین و سامعین انہوں نے مجھے یہ بات بتائی تھی، اور 3 دن تک میں دل میں ابو سے ناراض رہا۔ انہوں نے کہا کہ بیٹا میں نے آپ کو اس لیے بلایا تھا کہ میرا دل کہتا تھا کہ اس شادی میں گڑبڑ ہونی ہے، اور وہ ناظرین و سامعین ہوا بھی اسی طرح تھا کہ جس چیئر پر میں بیٹھا تھا میرے جانے کے بعد وہاں پر ایک دوسرا لڑکا بیٹھ گیا، اور ہوائی فائرنگ کی وجہ سے جب وہ تماشا ہو رہا تھا، جب وہ شادی میں وہ فنکشن ہو رہا تھا، تو ایک شخص نے ہوائی فائرنگ کی جس کی وجہ سے اس شخص کی ڈیتھ ہو چکی تھی۔ جس کرسی پر میں بیٹھا تھا، اس میری کرسی پر بعد میں وہ جو شخص بیٹھا تھا اسی کی ڈیتھ ہو چکی تھی گولیاں لگنے سے۔ تو جب مجھے یہ پتہ چلا تو میں نے کہا ابو نے صحیح کیا تھا۔ اور پھر وہ جو راستہ جنہوں نے ابو نے جس راستے سے آنے سے منع کیا گیا تھا، وہ راستے پر بھی ایسے ہوا تھا کہ وہاں پر کوئی چوری کی واردات ہوئی تھی، اور وہ جو چور تھے انہوں نے موٹر سائیکل والوں سے موٹر سائیکل بھی چھین لیا اور ساتھ ان پر فائرنگ بھی کر دی، جس سے موٹر سائیکل سوار جو تھا وہ زخمی بھی ہو گیا تھا۔ اور میں خیر و عافیت کے ساتھ، سلامتی کے ساتھ اپنے گھر پہنچ چکا تھا۔ جب میں نے یہ سارے واقعات دیکھے تو میں نے کہا کہ مجھے میرے ابو کو پہلے سے کیسے پتہ چل گیا؟ میں اس بات پر بڑا حیران ہوتا تھا کہ میرے ابو کو کیسے پتہ چل گیا ہے کہ یہ جس جگہ پر شخص بیٹھا ہے اس کو بھی یہ گولیاں لگ سکتی ہیں۔ تو میں نے یہ بات ابو سے پوچھی کہ آپ کو کیسے پتہ چلا؟ ابو نے کہا کہ جب تم میری عمر کو پہنچو گے، جب تم بڑے ہوگے تو اس وقت تمہیں پتہ چل جائے گا کہ مجھے یہ چیزیں کیسے پتہ چلتی ہیں۔ اس تمام واقعے کے پیچھے میں آپ کو ایک اپنا دوسرا واقعہ سنانا چاہتا ہوں کہ میرا پیٹرول ڈلوا رہا تھا تو پمپ پر میرا ایک اسٹوڈنٹ میرے ساتھ ملا، اور مجھے کہتا ہے کہ سر آپ نے کلاس 8 میں میرے بارے میں کہا تھا کہ تم ملک سے باہر جاب کرو گے، تمہیں پاکستان میں جاب نہیں ملے گی۔ تو میں نے تو مزاح میں اسے کہا تھا، اور یہ بات میں بھول چکا تھا، اور اس نے کہا سر آج اسی طرح ہے کہ میں ملک سے باہر ایک کمپنی میں مینیجر کے عہدے پر تعینات ہوں، اور میں چاہتا تھا کہ پاکستان میں مجھے جاب ملے، لیکن آپ نے کہہ دیا تھا تو مجھے وہ پاکستان میں جاب نہیں ملی، اور میں ملک سے باہر ایک کمپنی کے مینیجر کے عہدے پر تعینات ہوں، اور میری بڑی اچھی سیلری ہے۔ تو ناظرین و سامعین، بزرگوں کو اور بڑوں کو واقعہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بزرگوں کو اور بڑوں کو پتہ چل جاتا ہے۔ کیسے پتہ چل جاتا ہے؟ میں آپ کو ایک ہی مثال دیتا ہوں کہ یہ تجربہ جو ہے یہ وہ کنگھی ہے، جب اس کا استعمال بندے کو آتا ہے تو سر کے بال جھڑ جاتے ہیں۔ ان کو پتہ چل جاتا ہے۔ جب آپ بھی اس مقام تک پہنچیں گے تو آپ کو بھی پتہ چل جائے گا کہ آپ کا بیٹا کیا کر رہا ہے، آپ کی بیٹی کیا کر رہی ہے، آپ کے بچے کیا کر رہے ہیں، آپ کو اپنی ہتھیلی پر اس طرح دکھائی دے گا۔ تو اگر میں اپنے ابو کی بات کو اگنور کر لیتا، نہ مانتا، تو پتہ نہیں آج میرے ساتھ کیا ہوتا۔ ہو سکتا ہے میرا نام و نشان بھی نہ ہوتا اور لوگ میری قبر کو بھی نہ جانتے۔ مگر اس وقت میں نے یہ فیصلہ کیا کہ ابو کی بات مان لینی چاہیے، تو آج میں آپ لوگوں کے سامنے کھڑا ہوں۔
یہ الگ بات ہے، زندگی موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، مگر احتیاط ضرور کرنی چاہیے۔ اس لیے جب بھی ہمیں کوئی اپنا بزرگ یا ابو کوئی بات کہے تو والد کی بات نہیں ٹالنی چاہیے، اور بلا چوں چڑھا کیے اس کو تسلیم کرنا چاہیے، اسی میں ہمارا فائدہ ہے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ جب تک کے لیے نئی ویڈیو نہیں آتی اس وقت تک کے لیے اپنے میزبان شمس سلیمان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔